अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल मुल्क का जो है। आज हम इंशाअल्लाह 4th लेसन पढ़ेंगे। तो उम्मीद है कि इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े हैं आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़बर आ, वा आ, सीन रा ज़ेर सिर, वा असिर, रा वाव पेश रो, वा असिर्रो, क़ाफ वाव ज़बर क़ाव, लाम ज़बर ला, क़ौला, काफ मीम पेश कुम, व असिर्रो क़ौलकुम, हमज़ा ज़बर आ, वाव जीम ज़ेर विज, अविज, हा ज़बर हा, रा वाव पेश रू, अविजहरो, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही। लेकिन यहाँ पर ये जो वक़्फ़ का साइन है, ठीक है, इस पर रुकना जायज़ है, ठीक है। आप यहाँ पर अगर रुकेंगे तो ऐसे पढ़ेंगे, हा को साकिन करेंगे तो पढ़ेंगे अविजहरो बेह बेह, ठीक है। लास्ट में हा का साउंड निकालना है और वक़्फ़ नहीं करेंगे तो फिर बी ही पढ़ेंगे, सही है। व असिर्रू क़ौलकुम अविजहरू बिही इन्नहू, ठीक है। वक़्फ़ नहीं करेंगे तो खड़ी ज़ेर ही पढ़ेंगे इसके नीचे और वक़्फ़ करेंगे तो बेह। व असिर्रू क़ौलकुम अविजहरू बिह, ठीक है। नेक्स्ट हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, हा उल्टा पेश हो, इन्नहू, आइन ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, अली, मीम मीम टू पेश मुम, अलीमुम, बा ज़ेर बी, दाल अलिफ ज़बर दा, इन्नहू अलीमुम बिदा, तास क़ाद ज़ेर तिस, क़ाद पेश सो, बिदातिस उ, दाल वाव पेश दो, बिदातिस उदूर। यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है। जैसा कि मैं आपको हर लेसन में बताता हूँ कि आयत जब कंप्लीट हो रही हो, ठीक है, वहाँ पर जब हम वक़्फ़ करेंगे, कहीं पर भी वक़्फ़ करें तो वहाँ उस लेटर को हमने साकिन करना होता है, ठीक है। वहाँ पर ज़ेर ज़बर नहीं पढ़ते, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम इस रा को साकिन करेंगे तो उसका साउंड आएगा उदूर, ठीक है। व असिर्रू क़ौलकुम अविजहरू बिह इन्नहू अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। नेक्स्ट हमज़ा ज़बर आ, लाम अलिफ ज़बर ला, अला, या आइन ज़बर या, लाम ज़बर ला, या अला, मीम पेश मु, अला यअलमु, मीम नून ज़बर मन, ख्वा ज़बर ख्वा, लाम ज़बर ला, मन खलक, ठीक है। यहाँ पर भी हम वक़्फ़ करेंगे तो काफ को साकिन करेंगे तो साउंड आएगा खलक, ठीक है। अला यअलमु मन खलक, ठीक है। और वक़्फ़ नहीं करेंगे तो खलक व हुआ, सही है। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, हा पेश हो, वाहु, वाव लाम ज़बर वल, वाहुवल, लाम ज़बर ला, ता या ज़ेर ती, वाहुवल लती, फा लाम पेश फुल, वाहुवल लतीफुल, ख्वा ज़बर ख्वा, बा या ज़ेर बी, वाहुवल लतीफुल खबीर। यहाँ पर भी रा को साकिन करेंगे, ठीक है, जैसा यहाँ किया, सही है। अला यअलमु मन खलक वहुवल लतीफुल खबीर, ठीक है। नेक्स्ट हा पेश हो, वाव लाम ज़बर वल, हुवल, लाम ज़बर ला, हुवल्ला, दाल या ज़ेर दी, हुवल्लज़ी, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा, लाम ज़बर ला, जाअला, लाम ज़बर ला, जाअला, काफ पेश कु, मीम लाम पेश मुल, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल, हमज़ा रा ज़बर अर, ज़ाद ज़बर ज़ा, अर्ज़ा, ज़ाल ज़बर ज़ा, लाम वाव पेश लो, ज़लू, लाम टू ज़बर ला,
ذلولا فا میم زبر فم شین واو پیش شو ذلولا فمشو فا یا زیر فی میم زبر ما فی ما نون الف زبر نا فی منا کاف زیر کی با زیر بی مناکبی ہا الف زبر ہا فی مناکبہا واو زبر وا کاف پیش کو واکو لام واو پیش لو واکولو میم نون را زیر مر رازا زیر رز مر رز قاف زیر قی یہاں پر بھی جیسا ہم نے یہاں وقف کیا ہے ٹھیک ہے مر رزقہ اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو پھر یہاں پر کھڑی زیر ہا کے نیچے پڑھیں گے مر رزقہ و الی ٹھیک ہے اور وقف کریں گے تو وَقُلُوا مِن رِزْقِهِ ٹھیک ہے واو زبر وا حمزہ زیر ای و ای لام یا زبر لئی و ایلی ہا نون زیر ہن و ایلیہن نون پیش نو شین واو پیشو و ایلیہن نشور را کو ساکن کریں گے آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے ٹھیک ہے هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور ٹھیک ہے نیکسٹ حمزہ زبر آ حمزہ زبر آ میم نون زیر میں تا میم پیش تم أأمنتم میم نون زبر ما فا سین زیر فس أأمنتم من فس سین زبر سا میم الف زبر مد ما أأمنتم من في السماء حمزہ زیر ای أأمنتم من في السماء حمزہ نون یا زبر عین یا خا زبر یخ عین یخ سین زیر سی فا زبر فا عین یخسیفا با زیر بی کاف پیش کو بی کو میم لام پیش مل عین یخسیفا بکم حمزہ را زبر ار ضاد زبر ضا بکم الارض فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ذا فا ای ذا ہا زیر ہی یا زبر یا ہی یا تا زبر تا میم واو پیش مو فا اذا ہی تمور را کو ساکن کریں گے آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے ٹھیک ہے أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور ٹھیک ہے نیکسٹ حمزہ میم زبر حمزہ زبر میم نون زیر تا میم پیش تم أمنتم میم نون زبر ما فا سین زیر فس أمنتم من فس سین زبر سا میم الف زبر مد ما فی السماء حمزہ زیر ای أمنتم من فی السماء حمزہ نون یا زبر عین یا را پیش یر عین یر سین زیر سی لام زبر لا عین یرسلا عین زبر ع لام یا زبر لئی عین یرسلا علی کاف میم پیش کم عین یرسلا علیکم حا الف زبر حا صاد زیر صی ان یرسل علیکم حاصی یہاں پر ہم وقف کریں گے حاصبا ٹھیک ہے کیونکہ دو زبر پر ہم نے کیسے وقف کرنا ہے ٹھیک ہے وہ میں نے اس سے پہلے بھی ہر ویڈیو میں بتایا یہاں پر بھی بتا دیتا ہوں کہ دو زبر پر ہم وقف کریں گے جب تو وہاں پر ایک زبر کو ہم نے میوٹ کر دینا ہے اور ایک زبر کو پڑھنا ہے ٹھیک ہے
اور جب یہاں پر ہم ایک زبر کو پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ با الف زبر با، ٹھیک ہے؟ تو ہم ایک زبر کو جب میوٹ کریں گے، ایک زبر یہاں سے ہٹا دیں تو پیچھے ایک زبر رہ جائے گی، ٹھیک ہے؟ اور زبر زیر پیش، ٹھیک ہے؟ الف سے پہلے آنے والے لیٹر کے اوپر اگر زبر آ جائے تو وہاں پر کیا ہوگا؟ الف مدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں پر یہ کیا بن جائے گا؟ الف مدہ، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے ویسا ساؤنڈ نکالنا ہے، ٹھیک ہے؟ ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ فا زبر فا، سین زبر سا، فسا، تا عین زبر تا، فستا، لام زبر لا، فستعلا، میم واو پیش مو، فستعلمو، نون زبر نا، فستعلمون، کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیف، نون زبر نا، ذال یا زیر ذی، کیف نذیر، یہاں پر بھی وقف کی صورت میں را کو ساکن کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا نذیر، ٹھیک ہے؟ ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر۔ نیکسٹ واو زبر وا، لام زبر لا، ولا، قاف دال زبر قد، ولا قد، کاف دال زبر کذ، دال زبر ذا، وَلَقَدْ كَذَّ، با لام زبر بل، لام زبر لا، وَلَقَدْ كَذَّبَ ذال یا زیر ذی، نون زبر نا، وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ، میم نون زیر من، قاف با زبر قب، من قب، لام زیر لی، ہا میم زیر ہم، من قبلہم، فا زبر فا، کاف یا زبر کئی، فکئی، فا زبر فا، فکیف، کاف الف زبر کا، نون زبر نا، فکیف کان، نون زبر نا، کاف یا زیر کی، فکیف کان نکیر۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ۔ تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن ہم کل پڑھیں گے۔ جتنا ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِن رِّزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ أَأَمِنتُم مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمِنتُم مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ۔ تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ لیسن ہم کل پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔